اسمبلی میں چاہے حکومت والا جاتا ہے چاہے اپوزیشن والا جاتا ہے چاہے حکومت کا اتحادی جاتا ہے چاہے اپوزیشن کا اتحادی جاتا ہے کہتے ہیں تاجدار ختم نبوت میں بھی عاشق رسول ہوں تاجدار ختم نبوت میں بھی عاشق رسول ہوں وہ ڈپٹی سپیکر کہتا ہے وقت میں سوالات ہیں اور سوال کریں تو وہ پی ٹی آئی کہے کہ میں نے کہتا ہے میرے ماں باپ بیوی بچے حضور پہ قربان تاجدار ختم نبوت زندہ باد میں نے کہا لبیک والوں نے اپنا امتحان ختم کر کے پوری اسمبلی کو امتحان میں ڈال دیا ہے